زمین جنت البقیع میں نصیب فرما، جنت الفردوس میں اپنے محبوب کا پڑوس، پیر و مرشد، والدین، دوست، احبہ، اساتذہ کے ساتھ عطا فرما۔ اے رب کریم، مولا کریم، جتنے بھی یہاں حاضر ہیں تمام کی حد لی جائز مرادیں پوری فرما۔ میرے مولا کریم، ہمارے ملک پاکستان کی خیر فرما، عالم اسلام کی خیر فرما، جہاں جہاں مسلمان برسر پیکار ہیں مسلمانوں کو فتح و نصرت عطا فرما، مسلمانوں کی غیب سے مدد فرما۔ یا رب کریم، ہمارے پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت فرما، چپے چپے کی حفاظت فرما۔ یا رب کریم، دشمنوں کی میلی نظر سے ہمارے وطن کو محفوظ رکھ۔ اے مولا کریم، ہمارے ملک کو ترقیاں عطا فرما۔ یا اللہ، ہمارے ملک میں نظام مصطفیٰ رائج ہو جائے۔ اے میرے مولا کریم، بچہ بچہ ہمارا سنتوں کا پیکر بن جائے۔ یا اللہ، جتنے بے نمازی ہیں تمام کو نمازی بنا دے۔ یا اللہ، جو بے عمل ہیں انہیں با عمل کر دے۔ بے علموں کو علم عطا فر، بے علموں کو علم نافع عطا فرما دے۔ یا اللہ، میرے مولا کریم، اس اجتماع ذکر و نعت کو جن لوگوں نے یا اللہ منعقد کیا، اس میں دامے درمے قدم قلم سخن حصہ لیا، کراچی میں، دبئی میں بیٹھے ہوئے بھائی، اور جو بالخصوص حاجی عبدالرؤف صاحب، ڈائریکٹر خلیل وارسی صاحب، اور جتنے بھی یہاں کیمرہ مین جتنے بھی ہیں جنہوں نے سپورٹ کیا، تمام کی تمام جائز مرادیں پوری فرما دے۔ میرے مولا کریم، ہم تمام کی تمام جائز مرادیں پوری فرما دے۔ ہم تمام کو ایمان پر استقامت عطا فرما دے۔ میرے مولا کریم، یقیناً تجھ سے مانگنے والے مانگتے ہیں، اور کس کس ادا سے مانگتے ہیں، ان کی ادائیں اتنی پیاری ہوتی ہیں کہ تجھے تو پیار ہی آ جاتا ہے۔ اے مولا کریم، یقیناً وہ مانگتے ہیں اور مانگنے کا حق ہی انہیں ہے۔ یا اللہ، ہم نالائق، ہم ننگے خلائق، ہم بے عمل، ہمیں تو مانگنا بھی نہیں آتا، لیکن تیری قسم مولا، ہمیں اتنا پتا ہے تجھے دینا آتا ہے۔ مولا، تجھے دینا آتا ہے۔ مولا، ہمیں تو نہیں آتا، تجھے آتا ہے دینا۔ اے مولا کریم، تجھ سے دعا ہے، بن مانگے عطا فرما دے، بن مانگے عطا فرما دے۔ یا اللہ، بن مانگے ہماری جھولیوں کو بھر دے۔ اے مولا کریم، ہماری تمام جائز مرادیں پوری فرما دے۔ جن جن مرادوں کے لیے احباب نے کہا، پیش خبیر کیا مجھے حاجت خبر کی ہے، ببرکتی ہی، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا ومولانا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جب دمے واپسی ہو یا اللہ لب پہ ہو لا الہ الا اللہ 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 محمد رسول اللہ صلى الله تعالى عليه وسلم وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه وزينة فرشه وقاسم رزقه ومظهر لطفه سيدنا وحبيبنا وطبيبنا ومولانا وملجانا ومأوانا محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين